محترم ناظرین، پروگرام بکھرتا سماج میں آپ حضرات کا استقبال ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آج کی نشست کا موضوع ہے بدعت اور اس کے نقصانات۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی ورضیت لکم الاسلام دینا۔ محترم ناظرین، میں نے سورہ مائدہ سورہ نمبر 5 کی آیت نمبر 3 آپ کے سامنے پڑھی ہے۔ اس مناسبت سے بدعت اور اس کے نقصانات کا تذکرہ آپ کے سامنے رکھنی ہے۔ اللہ تعالی ہم تمام لوگوں کو کتاب و سنت پر چلنے کی توفیق دے، اللہ بدعت و خرافات سے دور رکھے، آمین۔ ناظرین کرام، اسلام کامل و مکمل دین ہے۔ اسلام کے اندر اب کوئی چیز نہ داخل کی جا سکتی ہے اور نہ کسی چیز کو نکالا جا سکتا ہے۔ اس لیے اللہ نے کیا کہا، الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی ورضیت لکم الاسلام دینا۔ سورہ مائدہ سورہ نمبر 5 آیت نمبر 3 کہ آج کے دن ہم نے تمہارے لیے دین کو مکمل کر دیا اور نعمتیں پوری کر دی، اور تم لوگوں کے لیے اسلام کو بحیثیت دین پسند کر کے ہم راضی ہو گئے۔ تو اس سے یہ پتہ چلتا ہے کہ دین کامل و مکمل ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں جو دین مکمل ہوا، قیامت کی صبح تک وہی دین رہے گا۔ جب ہم اپنے سماج پہ نظر دوڑاتے ہیں تو ہمیں یہ لگتا ہے کہ ہم میں سے کچھ بھائی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے سے ہٹ کر سنت کے طریقے کو چھوڑتے جا رہے ہیں، بدعت میں مبتلا ہو رہے ہیں، جبکہ وہ اچھا سمجھ کے کر رہے ہیں۔ ان کو یہ لگتا ہے یہ چیز بڑی اچھی ہے، لیکن وہ چیز اچھی نہیں ہو سکتی۔ جب تک کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی مہر نہ لگے وہ چیز اچھی نہیں ہو سکتی۔ بدعت کا عام معنی و مفہوم یہ لے لیجیے، نئی چیز ایجاد کرنا، نئی چیز۔ اللہ تعالیٰ کیا ہے کہ نئے سرے سے پیدا کرنے والا ہے۔ سورہ نام سورہ نمبر 6 آیت نمبر 101، بدیع السماوات والارض۔ اللہ کے بارے میں کیا آتا ہے کہ اللہ تعالیٰ آسمان و زمین کو نئے سرے سے پیدا کرنے والا ہے۔ تو یہاں بھی بدی کا لفظ آیا، بدیع بدعت سے، یعنی پہلے کوئی چیز نہیں تھی، سمپل نہیں تھا، نہ آسمان کا نہ زمین کا، تو اللہ تعالیٰ نے پیدا کیا۔ دنیا کے اندر کیا ہے کہ لوگ پہلے سمپل دیکھتے ہیں، پھر اس کے بعد کام سیکھتے ہیں، پھر وہ کام کرنے لگتے ہیں، لیکن اللہ تعالیٰ ایسا نہیں ہے، نئے سرے سے پیدا کرنے والا ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی یہی کہا۔ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے سورہ احقاف سورہ نمبر 46 آیت نمبر 9، قل ما کنت بدعا من الرسل وما ادری ما یفعل بی ولا بکم۔ آپ کہہ دیجئے میں کوئی انوکھا رسول نہیں ہوں۔ تو یہاں بھی بدعت کا لفظ آیا، تو لفظی اعتبار سے انوکھا، نیا، بھائی مجھ سے پہلے بھی رسول گزر چکے ہیں، مجھے نہیں معلوم ہے کہ میرے ساتھ کیا ہوگا اور تمہارے ساتھ کیا ہوگا۔ یہ تو لفظی تعریف ہوئی۔ بدعت کا جو معنی مفہوم ہے وہ اس طریقے سے کہ دین میں ثواب کی نیت سے کوئی کام کرنا اور یہ امید رکھنا کہ اس کا ثواب ملے گا، اچھی چیز ہے، یہی ہے اصل بدعت۔ اسلام اسی سے روکتا ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بیویوں کے پاس 3 آدمی آئے مسئلہ پوچھنے کے لیے، پھر ان کو بتایا جاتا ہے۔ ایک دلیل ہے صحیح بخاری کتاب النکاح کتاب نمبر 67 باب نمبر 1 ترغیب فی النکاح حدیث نمبر 5063، انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں جاء ثلاثۃ رهط الى وجود ازواج النبی صلی اللہ علیہ وسلم یسلون عن عبادۃ النبی صلی اللہ علیہ وسلم فلما اخبروا کانہم تقالوها فقالوا واین نحن من النبی صلی اللہ علیہ وسلم قد غفر اللہ له ما تقدم من ذنبه وما تاخر۔ 3 آدمی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بیویوں کے پاس آئے اور مسئلے پوچھا، ان کو بتا دیا گیا، تو ان لوگوں نے کیا سمجھا، تقالوها، معمولی سمجھا۔ پھر تینوں میں سے ایک آدمی نے یہ کہا کہ جہاں تک میں ہوں میں رات بھر نمازی پڑھوں گا، دوسرے نے کہا میں ہر دن روزہ ہی رکھوں گا، تیسرے نے یہ کہا میں شادی بیاہ نہیں کروں گا، عورتوں سے الگ تھلگ رہوں گا۔ اتنے میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم آ گئے اور کہا انتم الذین قلتم کذا وکذا اما واللہ انی لاخشاکم للہ واتقاکم له لکنی اصوم وافطر واصلی وارقد واتزوج النساء فمن رغب عن سنتی فلیس منی۔ تمہیں لوگوں نے ایسی ایسی بات کہی ہے، سن لو، میں تم لوگوں کے مقابلے میں اللہ سے زیادہ ڈرنے والا ہوں، زیادہ متقی پرہیزگار ہوں، لیکن میں روزہ بھی رکھتا ہوں، بغیر روزے کے بھی ہوں، میں رات میں نماز بھی پڑھتا ہوں اور سوتا بھی ہوں، میں نے عورتوں سے نکاح بھی کیا ہے۔ فمن رغب عن سنتی فلیس منی، جو میری سنت سے اعراض کرے گا وہ ہم میں سے نہیں ہے۔ ناظرین غور کرنا ہے، ایک آدمی نے کہا تھا کہ میں رات بھر نماز ہی پڑھوں گا، تو نماز پڑھنا غلط کہاں ہے، اچھی چیز ہے، 5 وقتہ نمازی کے ساتھ ساتھ تہجد گزار ہے، وہ رات بھر نماز پڑھ رہا ہے، تو غلط فہمی یہیں پیدا ہو رہی ہے، میں نماز پڑھنا غلط نہیں ہے، تو پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم روک کیوں رہے۔ پھر ایک آدمی نے کہا کہ میں روزہ ہی رکھوں گا، روزہ رکھنا غلط نہیں ہے، پھر روک کیوں رہے،
پھر ایک آدمی نے کہا میں نکاح نہیں کروں گا, کیونکہ آپ شادی بیاہ ہو جھمیلے بڑھ جائیں, اللہ کو نہیں یاد کر پائیں گے, بھول جائیں گے, اس لیے میں شادی بیاہ نہیں کروں گا. تو اب ان کی مرضی ہے نہ نکاح کریں, تو غلط کیا ہے بھائی, وہ اور عبادت میں لگا رہے گا. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے تینوں کو کیا سمجھایا, مسئلہ یہی سمجھنا ہے, نماز پڑھنا غلط نہیں ہے, پوری رات پڑھنا سنت کے خلاف ہے, مسئلہ یہی ہو جاتا ہے, اسی کو سمجھنا ہے. کیونکہ رات میں نماز بھی پڑھنی ہے اور سونا بھی ہے, بال بچے بھی ہیں, بیوی بھی ہے, ان کے حقوق ہیں, سب ادا کرنے ہیں. تو نماز پڑھنا غلط نہیں ہے, پوری رات پڑھنا سنت کے خلاف ہے, نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پوری رات نماز نہیں پڑھی ہے. روزہ رکھنا غلط نہیں ہے, کوئی روزہ رکھنے سے منع نہیں کر رہا, لیکن آدمی اپنے اوپر فرض کر لے, واجب کر لے اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کو چھوڑ دے. تو یہاں یہ چیز منائی ہے, روزے سے کوئی نہیں روک رہا ہے, اس لیے غلط فہمی میں مت پڑیے گا. اس چیز سے روکا جا رہا ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی مہر نہیں لگی ہوئی ہے, نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ نہیں ہے. اب ایک آدمی نے کہا میں شادی نہیں کروں گا, نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ابھارا کہ بھائی میں نے شادیاں بھی کیے, کیونکہ شادی نہ کرنا بزرگی کی دلیل نہیں ہے, طاقت رکھتے ہوئے بھی شادی نہ کرنا اگر کوئی یہ کہے بزرگی ہے, ایسا نہیں ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے شادیاں کیوں کی؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو شادیاں کی ہے تو شادیاں کرنا, حقوق ادا کرنا, گھر والوں کے ساتھ مل کے رہنا, سماج کے اندر رہنا, یہ اصل چیز ہے, یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ نہیں ہے کہ آدمی جوگی بن جائے, سنیاسی بن جائے, گھر بار کو چھوڑ دے, کہیں اور چلا جائے, اسے منع کیا جا رہا ہے. تو لوگوں کو عمل بھی کرنا ہے اس طریقے سے, ہمیں چلنا بھی ہے اس طریقے سے جس طریقے سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم چلے ہیں, اس طریقے سے عمل کرنا ہے جس طریقے سے صحابہ عمل کرتے تھے, یہ ہماری زندگی میں لانا ہے. آپ غور کر لیں ایک آیت پر, سورہ ملک سورہ نمبر 67 آیت نمبر 2, الذی خلق الموت والحیات لیبلوکم ایکم احسن عملا. اللہ تعالیٰ نے موت اور زندگی کو بنایا, پیدا کیا تاکہ وہ آزمائے تم میں سے کون اچھے عمل والا ہے. احسن عملا, یہ نہیں کہا زیادہ عمل والا, کہا اچھے عمل والا ہے. اچھا عمل کب ہوگا؟ اللہ کے لیے ہو. اچھا عمل کب ہوگا؟ جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے پر ہو. اس لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کو ہر چیز میں تلاش کیجئے. اپنے حساب سے وہ چیز لاکھ اچھی رہے, بہترین رہے, لیکن نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا حکم نہیں ہے, صحابہ کرام کا طور طریقہ نہیں ہے, تو ہمیں اور آپ کو اس سے دور رہنا ہے. کیونکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دین کے معاملے میں تمام چیزیں کھول کھول کر بیان کر دی ہے, کوئی بھی چیز چھپائی نہیں ہے. ابو ذر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں, المعجم الکبیر للطبرانی جلد نمبر 2 صفحہ نمبر 155, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہم لوگوں سے وہ تمام چیزیں بتلا دی, تمام چیزوں کی آپ نے جانکاری دے دی. ما بقی شیء یقرب من الجنہ ویباعد من النار الا وقد بین لکم, کوئی بھی چیز باقی نہیں چھوڑی گئی جو جنت سے قریب کرنے والی ہو اور جہنم سے دور کرنے والی ہو, مگر ان چیزوں کا تذکرہ آ گیا ہے. یعنی نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کھول کھول کر بیان کر دیا ہے, سب کچھ بتا دیا ہے. اب دین کے معاملے میں ہمیں کوئی چیز سوچنے کی ضرورت نہیں ہے, سنت کو پکڑے رہنا پڑے گا. آئیے ایک حدیث پر اور غور کریں, مسند احمد جلد نمبر 1 صفحہ نمبر 465, یہ جو بدعات ہیں, شبہات ہیں, یہ سب شیطان کے راستے ہیں, اسلام کو شرک کے ذریعے نقصان پہنچا ہے, اسی طریقے سے اسلام کو بدعت کے ذریعے بھی نقصان پہنچا ہے. یعنی ہم اپنی طرف سے کوئی چیز نہیں سمجھ کے کرتے ہیں, ثواب کی نیت سے کرتے ہیں, لیکن وہ چیز صحیح نہیں ہو رہی ہے. عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں, خط رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خطن بیدہ, کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک لائن کھینچی, پھر کہا ھذا سبیل اللہ مستقیما, یہ اللہ کا سیدھا راستہ ہے. ثم خط عن یمینہ وشمالہ, پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دائیں اور بائیں بھی خط کھینچا, پھر کہا ھذہ السبل لیس منہا سبیل الا علیہ شیطان یدعو الی, یہ جو راستے ہیں نا, ہر راستے پر شیطان بیٹھا ہوا ہے اور وہ اپنی طرف بلا رہا ہے. اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم یہ تلاوت کر رہے تھے, سورہ نام سورہ نمبر 6 آیت نمبر 153, وَأَنَّ هَذَا صِرَاطِي مُسْتَقِيمًا فَاتَّبِعُوهُ وَلَا تَتَّبِعُوا السُّبُلَ فَتَفَرَّقَ بِكُمْ عَن سَبِيلِي, یہ میرا سیدھا راستہ ہے اور جو ادھر ادھر کے راستے ہیں اس کی پیروی مت کرو, اس کے حساب سے مت چلو, ورنہ تم لوگ گمراہ ہو جاؤ گے. تو پتہ یہ چلا سیدھا راستہ ایک ہی ہے, قرآن و حدیث کا راستہ, کتاب و سنت کا راستہ, نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا راستہ, صحابہ کرام کا طور طریقہ. تو ہمیں اور آپ کو کوئی بھی کام کرنا ہے, وہ دیکھنا ہے کہ قرآن میں ہے کہ نہیں, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث میں ہے کہ نہیں, پھر یہ بھی دیکھنا ہے
کہ صحابہ کرام نے یہ کیا کہ نہیں کیا، صحابہ کرام کی زندگی میں یہ چیز ہوئی تو انہوں نے کیسے عمل کیا، تو یہ تینوں چیز کو لے کے چلنا پڑے گا، تب وہ عمل قابل قبول ہے۔ ناظرین کرام، سلسلہ کلام جاری رہے گا، تھوڑے سے وقفے کے لیے رکتے ہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ہر شر سے کیا کرتی ہے بندوں کی حفاظت کی حفاظت، اسلام کے دامن میں کچھ ایسی ہے حکمت۔ قرآن مجید میں انسانیت کی ضروریات کو اللہ تعالیٰ نے جمع کر دیا ہے۔ آزمائش کے لمحوں میں، مشکل حالات میں، جب جب پڑی ہے ضرورت، ایک انسان اگر قرآن مجید کو دستور حیات بنا لیتا ہے، کام آئی ہے اسلام کی حکمت، تو اس کی تمام تر ضروریات کو پورا کرنے کا علم اللہ تعالیٰ نے اس قرآن میں رکھا ہے۔ قاری صہیب میر محمد، اس پاک کلام کے ذریعے ہی عالم اسلام میں بکری ہوئی امت اسلامیہ کو جمع کیا جا سکتا۔ جانیے کس قدر کامیاب ہے وہ زندگانی جو کرتی ہے اسلام کی حکمتوں کا احترام۔ حکمت اسلام آج رات 8:30 اور دوبارہ دوپہر 12:30 انڈیا میں بیس ٹی وی اردو پر۔ Marriage or divorce? What's Islamic ruling? My husband wants to give divorce. Solution or problem? Joint family system. Heaven or hell? Big fat evil has become the norm. You choose. Beauty, wealth, family status, virtue. Decide what you want. Decide your choice. Be sad or be happy. It's your choice. Everyone is welcome. Join Dr. Zakir Naik in Better Half or Bitter Half. Aaj raat 8:00 aur dobara subah 10:00 India mein. Peace TV Urdu par. It's up to you. فیصلے جن سے نکلتے ہوں راستے۔ اسلامی تعلیمات کی روشنی میں تربیت کا کیا مطلب؟ تربیت کا معنی یہ ہے اسلامی آداب ان کو سکھلایا جائے، خیر کی ان کو تعلیم دو۔ کہ آپ بند ہونے کے بعد ایک عظیم سلسلہ ہے جو دنیا ہے، اس کے لیے ہمیں اولاد کو تیار کرنا ہے۔ مشورے جو ضروری ہیں زندگی کے واسطے۔ ہمارے مسلم گھرانے تو ہیں لیکن بہت کم اسلامی گھرانے، جس کو روشن خیالی کہی جاتی ہے وہ جاہلیت اولی ہے۔ جن میں پوشیدہ ہے الجھنوں کا حل۔ مسلم معاشرے کے اندر بیداری پیدا کی جائے، اگر تزکیہ نفس کا ماحول ہو تو دینداری اے دنیا داری ختم ہو۔ جس میں ناممکن ہے رد و بدل۔ شرعی حدود کو ہم توڑتے ہیں تو بڑے بھیانک نتائج سامنے آتے ہیں۔ جب اللہ رب العزت نے اس سے روکا تو یقیناً اس کا انجام خطرناک ہوگا۔ گزاریے زندگی احکام الہی کی پیروی میں، علماء کی رہبری میں۔ اگلا پروگرام پیس ٹی وی اردو پر۔ محترم ناظرین، وقفے کے بعد دوبارہ ہم آپ کی خدمت میں حاضر ہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وقفے سے پہلے بات یہ چل رہی تھی کہ ہم اور آپ اپنی طرف سے کوئی چیز کو سمجھ لیں اور کہیں یہ چیز اچھی ہے، لیکن نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ نہیں ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا عمل نہیں ہے، صحابہ کا عمل نہیں ہے، تو وہ چیز اچھی نہیں ہو سکتی۔ تو لوگوں کو عمل بھی کرنا ہے اس طریقے سے، ہمیں چلنا بھی ہے اس طریقے سے جس طریقے سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم چلے ہیں، اس طریقے سے عمل کرنا ہے جس طریقے سے صحابہ عمل کرتے تھے۔ یہ ہماری زندگی میں لانا ہے۔ آپ غور کر لیں ایک آیت پر، سورہ ملک سورہ نمبر 67 آیت نمبر 2، الذی خلق الموت والحیات لیبلوکم ایکم احسن عملا۔ اللہ تعالیٰ نے موت اور زندگی کو بنایا، پیدا کیا تاکہ وہ آزمائے تم میں سے کون اچھے عمل والا ہے۔ احسن عملا، یہ نہیں کہا زیادہ عمل والا، کہا اچھے عمل والا ہے۔ اچھا عمل کب ہوگا؟ اللہ کے لیے ہو۔ اچھا عمل کب ہوگا؟ جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے پر ہو۔ اس لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کو ہر چیز میں تلاش کیجئے۔ اپنے حساب سے وہ چیز لاکھ اچھی رہے، بہترین رہے، لیکن نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا حکم نہیں ہے، صحابہ کرام کا طور طریقہ نہیں ہے، تو ہمیں اور آپ کو اس سے دور رہنا ہے۔ کیونکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دین کے معاملے میں تمام چیزیں کھول کھول کر بیان کر دی ہے، کوئی بھی چیز چھپائی نہیں ہے۔ ابو ذر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں، المعجم الکبیر للطبرانی جلد نمبر 2 صفحہ نمبر 155،
آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہم لوگوں سے وہ تمام چیزیں بتلا دی, تمام چیزوں کی آپ نے جانکاری دے دی. ما بقی شیء یقرب من الجنہ ویباعد من النار الا وقد بین لکم, کوئی بھی چیز باقی نہیں چھوڑی گئی جو جنت سے قریب کرنے والی ہو اور جہنم سے دور کرنے والی ہو, مگر ان چیزوں کا تذکرہ آ گیا ہے. یعنی نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کھول کھول کر بیان کر دیا ہے, سب کچھ بتا دیا ہے. اب دین کے معاملے میں ہمیں کوئی چیز سوچنے کی ضرورت نہیں ہے, سنت کو پکڑے رہنا پڑے گا. آئیے ایک حدیث پر اور غور کریں. مسند احمد جلد نمبر 1 صفحہ نمبر 465. یہ جو بدعات ہیں, شبہات ہیں, یہ سب شیطان کے راستے ہیں. اسلام کو شرک کے ذریعے نقصان پہنچا ہے, اسی طریقے سے اسلام کو بدعت کے ذریعے بھی نقصان پہنچا ہے. یعنی ہم اپنی طرف سے کوئی چیز نہیں سمجھ کے کرتے ہیں, ثواب کی نیت سے کرتے ہیں, لیکن وہ چیز صحیح نہیں ہو رہی ہے. عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں, خط رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خطن بیدہ, کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک لائن کھینچی پھر کہا, ھذا سبیل اللہ مستقیما, یہ اللہ کا سیدھا راستہ ہے. ثم خط عن یمینہ و شمالہ, پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دائیں اور بائیں بھی خط کھینچا پھر کہا, ھذہ السبل لیس منہا سبیل الا علیہ شیطان یدعو الی, یہ جو راستے ہیں نا, ہر راستے پر شیطان بیٹھا ہوا ہے اور وہ اپنی طرف بلا رہا ہے. اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم یہ تلاوت کر رہے تھے, سورہ نام سورہ نمبر 6 آیت نمبر 153, وَأَنَّ هَذَا صِرَاطِي مُسْتَقِيمًا فَاتَّبِعُوا وَلَا تَتَّبِعُوا السُّبُلَ فَتَفَرَّقَ بِكُمْ عَن سَبِيلِي, یہ میرا سیدھا راستہ ہے اور جو ادھر ادھر کے راستے ہیں اس کی پیروی مت کرو, اس کے حساب سے مت چلو, ورنہ تم لوگ گمراہ ہو جاؤ گے. تو پتہ یہ چلا سیدھا راستہ ایک ہی ہے, قرآن و حدیث کا راستہ, کتاب و سنت کا راستہ, نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا راستہ, صحابہ کرام کا طور طریقہ. تو ہمیں اور آپ کو کوئی بھی کام کرنا ہے, وہ دیکھنا ہے کہ قرآن میں ہے کہ نہیں, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث میں ہے کہ نہیں. پھر یہ بھی دیکھنا ہے کہ صحابہ کرام نے یہ کیا کہ کی نہیں کیا, صحابہ کرام کی زندگی میں یہ چیز ہوئی تو انہوں نے کیسے عمل کیا. تو یہ تینوں چیز کو لے کے چلنا پڑے گا, تب وہ عمل قابل قبول ہے. یاد رکھیے گا, دین میں اگر ہم نے کوئی چیز نہیں داخل کر دی تو وہ چیز مردود ہے. صحیح بخاری کتاب الصلح کتاب نمبر 53 حدیث نمبر 2697, من احدث فی امرنا هذا ما لیس فیہ فہو رد, جس نے ہمارے اس دین میں کوئی نئی چیز ایجاد کر دی, نئی چیز داخل کر دی جو نہیں ہے, اس لیے فیہ کا لفظ آیا, اس میں نہیں ہے, تو وہ چیز مردود ہے, قابل قبول نہیں ہے, اس کی کوئی ویلو نہیں ہے, کوئی حیثیت نہیں ہے, اس پر عمل نہیں ہوگا. ایک اور حدیث میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, صحیح مسلم کتاب الاقضیہ کتاب نمبر 30 باب نمبر 8 باب نقض الاحکام الباطلہ ورد محدثات الامور حدیث نمبر 1718, من احدث فی امرنا هذا ما لیس منہ فهو رد, جس نے ہمارے اس دین میں, اس لیے ہمیشہ یاد رکھے گا دنیا کی بات نہیں ہو رہی ہے, دین کا مسئلہ چل رہا ہے, دین میں کوئی اختیار نہیں, اس لیے حدیثوں میں یہ آتا دین میں کسی نے نئی چیز ایجاد کر دی جو نہیں ہے وہ چیز مردود ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہاں تک بیان فرمایا, صحیح مسلم کتاب الاقضیہ کتاب نمبر 30 باب نمبر 8 باب نقض الاحکام الباطلہ حدیث نمبر 1718, من عمل عملا لیس علیہ امرنا فہو رد, جس نے کوئی ایسا عمل کیا, ہم اور آپ ثواب کی نیت سے کر رہے ہیں, عمل کر رہے ہیں, اللہ ہم کو ثواب دے, لیکن کیا ہو رہا, کہیں ایسا نہ ہو عمل کرتے جائیں اور پانی میں چلا جائے. کوئی عمل ایسا کیا, کوئی کام ایسا کیا, نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں جس پر ہمارا حکم نہیں ہے تو وہ چیز مردود ہے. سنت کو لازم پکڑیے, ہر چیز میں سنت کو تلاش کیجئے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ فرمایا کہ ایک وقت ایسا آئے گا اختلافات بڑھ جائیں گے. ناظرین, آج ہمارے درمیان اختلافات ہیں, ہم آپس میں ایک دوسرے کے خلاف ہیں. بہترین ذریعہ ہے ہمیں ایک کرنے کا, وہ ہے سنت, نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ, صحابہ کرام کا عمل, قرآن ہے, حدیث ہے, اللہ کی رسی قرآن ہے. سورہ آل عمران سورہ نمبر 3 آیت نمبر 103, واعتصموا بحبل اللہ جميعا ولا تفرقوا, اللہ کی رسی کو مضبوطی کے ساتھ تھام لو اور جدائی پیدا نہ کرو. حدیث پر غور کر لے. سورہ ابی داؤد کتاب السنہ کتاب نمبر 39 باب نمبر 5 باب فی لزوم السنہ حدیث نمبر 4607, ارباز بن ساریہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ ایک دن نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز پڑھائی, پھر ہماری طرف متوجہ ہوئے, فوعظنا موعظۃ بلیغۃ, بہترین خطبہ دیا, انتہائی بلیغ خطبہ دیا, آپ نے بہترین تقریر کی. کیا ہوا, ظرفت منہ العیون ووجلت منہ القلوب,
ایسا خطبہ تھا، ایسی تقریر تھی، آنکھوں سے آنسو جاری ہو گئے اور دل ہمارے ڈر گئے، گھبرا گئے۔ پوچھنے والے نے پوچھا، کأن ہاذہ موعظۃ مودع فما تعہد الینا، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم یہ لگتا ہے یہ الوداعی خطبہ ہے، تو آپ ہمیں کیا نصیحت کرتے ہیں، کچھ تو ہمیں بتائیے۔ صحابہ کرام میں یہ جذبہ تھا، تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا، اوصیکم بتقوی اللہ والسمع والطاعۃ وان کان عبدا حبشیا، میں اللہ سے ڈرنے کی وصیت کرتا ہوں، سننے کی، اطاعت کرنے کی وصیت کرتا ہوں، امیر کی اطاعت کے بارے میں بتاتا ہوں، گرچہ وہ کالا کلوٹا غلام ہی کیوں نہ ہو۔ جس امت کے اندر یہ چیز ہے، یہ وصیت ہے کہ وہ اپنے امیر کی اطاعت کرے، اپنے ذمہ دار کی بات مانے، بڑے افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے نافرمانی بڑھتی جا رہی ہے، امیر کی اطاعت نہیں ہو رہی ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے وصیت کی ہے کہ اگر کالا کلوٹا غلام ہی کیوں نہ ہو، تمہیں اس کی بات ماننی ہے۔ پھر آگے فرمایا، ایک وقت ایسا آئے گا اختلافات بڑھ جائیں گے، ہر طرف پریشانی ہوگی، تو کیا کرنا اس وقت؟ فعلیکم بسنتی وسنت الخلفاء الراشدین المہدیین، جب اختلافات ہوں گے، پریشانی بڑھے گی، فعلیکم بسنتی، میری سنت کو پکڑے رہنا، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کو پکڑنا ہے، ہر چیز میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کو تلاش کرنا ہے، معمولی نہیں سمجھنا ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کو ڈھونڈنا ہے، اپنی زندگی کے لیے اس کو لاگو کر لینا ہے، اپنے اوپر فرض کر لینا ہے۔ فعلیکم بسنتی وسنت الخلفاء الراشدین المہدیین، اور ہدایت یافتہ خلفاء راشدین کی سنت کو، ان کے طور طریقے کو پکڑ کے رکھنا، تمسکوا بها وعزوا علیہا بالنواجس، پکڑ کے رکھنا، عدم داڑھ میں دبا کر کے رکھنا، یعنی میری سنت کو اور صحابہ کرام کی سنت کو، خلفاء راشدین کے طور طریقے کو۔ خلفاء راشدین حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ، عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ، عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ، علی رضی اللہ تعالیٰ، یہ چاروں خلفاء راشدین ہیں، ان کی سنت کو پکڑے رہنا ہے، ان کے بتائے ہوئے طریقے پر چلنا ہے، کیونکہ یہ لوگ بدعت ایجاد نہیں کرتے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کو مضبوطی کے ساتھ چلانے کی تلقین کرتے ہیں۔ پھر آگے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا، وَإِيَّاكُمْ وَمُحْدَثَاتِ الْأُمُورِ، بچنا نئے نئی چیز ایجاد کرنے سے، فَإِنَّ كُلَّ مُحْدَثَةٍ بِدْعَةٌ وَكُلَّ بِدْعَةٍ ضَلَالَةٌ، کیونکہ ہر نئی چیز جو ایجاد کی جا رہی ہے وہ بدعت ہے۔ تو ہم اور آپ اپنی طرف سے کچھ بھی لائیں، نئی چیز داخل کریں دین میں، دنیا کی بات نہیں چل رہی، دین میں، وہ چیز بدعت ہے۔ پھر کہا، ہر بدعت گمراہی ہے۔ تو ناظرین اکرام، اس حدیث پر غور کریں، بہت ساری چیز سامنے آتی ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا خطبہ ایسا تھا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا انداز ایسا ہوتا تھا کہ آپ لوگوں کے دلوں پر چھا جاتے تھے، اس کا اثر جسم پر بھی پڑتا تھا۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جب خطبہ دیا تو صحابہ کرام بھی سمجھ جانے والے تھے، سوچتے رہتے تھے اور ہمیشہ اس چکر میں رہتے تھے کہ بھائی دنیا میں بھی کامیاب ہو جائیں، آخرت میں بھی کامیاب ہو جائیں، ہمیشہ کامیابی ان کے ساتھ رہے، پوچھتے رہتے تھے۔ لگ رہا ہے کہ یہ خطبہ الوداعی خطبہ ہے، کچھ کیجئے۔ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے وصیت فرمایا، اللہ سے ڈرنے کی، اللہ کا ڈر، اللہ کا خوف بیٹھ جائے، ہم بری چیزوں سے دور رہیں گے۔ یہی سب سے اہم چیز ہے، کوئی نہیں دیکھ رہا ہے لیکن اوپر والا دیکھ رہا ہے، تو ہم برائی سے دور رہیں گے۔ ناظرین کرام، اسی پر ہم اپنی بات کو ختم کرتے ہیں۔ سبحان ربک رب العزت عما یصفون، وسلام علی المرسلین، والحمد للہ رب العالمین، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔